شیعوں میں کوئی نہیں ملا جو تقلید کو نہ مانتا ہو. تقلید نہیں کرتے وہ اور بات ہے، تقلید نہ ماننا اور بات ہے. مجھے کوئی شیعوں میں، کوئی آپ ڈھونڈ کے لائیے گا، کوئی ایک شیعہ مجھے ڈھونڈ کے دکھائیے جو تقلید کا اقرار نہ کرتا ہو. ابھی کسی الجھن کا شکار ہے، کہتا ہے میں نہیں مانتا. میرے ساتھ ایک صاحب تھے حج کے سفر کے اوپر، سارے رستے کہتے تھے میں کسی مجتہد کو نہیں مانتا، میں کسی تقلید کو نہیں مانتا. تو جب حج کرنے لگے تو احرام صحیح باندھا انہوں نے، نیت صحیح کر رہے تھے، تلبیہ صحیح پڑھ رہے تھے، 24 چیزیں جو حرام ہو جاتی ہیں ان سب کا ان کو پتا تھا. میں نے کہا جی آپ کو کس نے بتایا؟ کہنے لگے تو تحفۃ العوام میں لکھا ہوا ہے، سلوات پڑھ لینا محمد و آل محمد. تو بھائی ہم تو تحفۃ العوام 5 مجتہدین کے فتووں پر مشتمل کتاب ہے. سلوات پڑھ لے ذرا نبی اور آل نبی کا.